الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين. قال الله عز وجل في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. معزز السامعين، آپ سبھی کو میرا اسلام تحیہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا ہمارا موضوع ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کے تقاضے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں: لقد جاءکم رسول من انفسکم، اے لوگوں دیکھو تمہیں میں سے تمہارے پاس ایک رسول آئے ہیں. تمہارا نقصان میں پڑھنا ان پر شاپ ہے، تمہاری فلاح کی وہ حریص ہے، ایمان لانے والوں کے لیے وہ شفیق و رحیم. اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی تین خصوصیات کو بیان فرمایا. اس میں سب سے پہلی جو خصوصیت ہے، ہمارا نقصان میں پڑھنا، نقصان کا شکار ہونا، گھاٹے میں پڑھنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہرگز پسند نہیں، ہرگز پسند نہیں. اور اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم دنیا و آخرت میں کامیاب ہو جاؤ، تمہارا بیڑا پار ہو جائے، تم اللہ کے حبیب بن جاؤ، جنت کے مستحق بن جاؤ، اللہ کے رحمتوں کے مستحق بن جاؤ، اللہ کے نوازشوں کے مستحق بن جاؤ. یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش. اور تیسری جو خصوصیت اللہ سبحانہ وتعالیٰ بیان فرمائی وہ یہ کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم مومنوں کے لیے شفیق ہیں اور مومنوں کے لیے رفیق ہیں. مومنوں کے لیے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم رحیم. تو یہاں جو باتیں ہمیں جاننی چاہیے وہ یہ کہ یہ جو مہینہ چل رہا ہے یہ ربیع الاول کا مہینہ ہے، جس میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ولادت جو ہے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے ایز اے مسلمان ہم سب کو محبت کرنا ہے. لیکن محبت ایک ایسی چیز ہے جو زبردستی لائی نہیں جا سکتی، یہ فطری جذبہ ہوتا ہے کہ جب ہم کسی کا احسان ہمارے اوپر مانتے ہیں، تب جا کر ہم ان سے محبت کرتے ہیں، یا کسی کے اخلاق ہمیں پسند آتے ہیں تو ہم جب جا کر ان سے محبت کرتے ہیں، ورنہ زبردستی کوئی کسی سے محبت نہ کر سکتا ہے اور نہ کروایا جا سکتا ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ان خصوصیات کو بیان کرنے کے بعد اللہ نے فرمایا کہ تمہیں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے کتنی محبت ہونی چاہیے، اتنی محبت ہونی چاہیے کہ تمہاری ذات سے بھی اتنی محبت نہیں، تمہارے آل و عیال سے بھی تمہیں اتنی محبت نہیں ہونی چاہیے، اتنی محبت تمہیں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے ہونی چاہیے. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مقام پر فرمایا تھا کہ اگر تم مجھ سے زیادہ تمہارے والدین کو یا بھائیوں کو یا بیٹوں کو زیادہ محبوب جانتے ہو تو تمہارا ایمان مکمل نہیں ہے، کیوں ہمیں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارے نفس سے زیادہ محبت کرنی چاہیے؟ اس لیے کہ جتنا ہم اپنے نفس کی بھلائی چاہتے ہیں، جتنا ہم اپنے نفس کی خیر خواہی چاہتے ہیں، اس سے زیادہ بھلائی چاہنے والی ذات کون ہے؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم. اس سے زیادہ خیر خواہی چاہنے والی ذات کس کی ہے؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. کیونکہ ہم انسان ہیں، انسان ہونے کے ناطے ہم سے
غلطیاں سرزد ہوتی ہیں، ہم سے بد اخلاقیاں سرزد ہوتی ہیں، ہم سے گناہ سرزد ہوتے ہیں. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم واحد ذات ہے جو ہمیں سیدھے راستے کی طرف جو ہے رہنمائی کرتے ہیں، صحیح معبود کی پہچان کرواتے ہیں. اور جنت کا راستہ کیا ہے، جہنم کا راستہ کیا ہے، جنت میں لے جانے والے اعمال کیا ہیں، جہنم رسید کرنے والے برے اعمال کیا ہو سکتے ہیں، ان ساری چیزوں کا علم ہمیں دینے والے کون ہیں؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم. اگرچہ کہ یہ علم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے دیا ہوا ہے، لیکن اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ذریعہ بنا کر ہم تک یہ ساری چیزیں پہنچائی ہیں. چنانچہ ہمیں اپنی ذاتوں سے، اپنے نفسوں سے، اپنے آل و عیال سے، گھرانے سے سب سے زیادہ محبت ہمیں کس سے کرنی چاہیے؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے کرنی چاہیے. چنانچہ آپ کو وہ واقعات یاد ہوگا جب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے فرمایا تھا کہ وہ چیزیں تم لاؤ جو تمہارے گھروں میں ہے کہ نہیں. کسی صحابی گھر کے جو ہے جو پاؤ حصہ جو ہو سکتا ہے اس کو کسی صحابی لے کر آئے، عمر رضی اللہ عنہ آدھا گھر کا پورا جو ہے جتنا بھی سامان تھا سب لے کر آئے عمر رضی اللہ عنہ، اور ابو بکر رضی اللہ عنہ پورا گھر انہوں نے خالی کر دیا، پورا گھر خالی کر کر آئے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے گھر والوں کے لیے تم نے کیا چھوڑا ہے؟ تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت فرمائے تھے اللہ اور اس کے رسول کی محبت کو میں نے چھوڑا. اللہ اور اس کے رسول کی محبت یہی سب سے بڑا سرمایہ ہے، وہ نہیں ہے جو ہم زمین و جائیداد کی شکل میں جمع کر رہے ہیں، مال و دولت کی شکل میں جمع کر رہے ہیں. یہ چیزیں دنیا میں ہمارے کام آ سکتی ہے، لیکن آخرت میں ہمیں کام آنے والی سب سے بڑی جو دولت ہے وہ کیا ہے؟ اللہ کی محبت ہے. سب سے بڑی دولت وہ کیا ہے؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے. اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ڈھیر سارے احسانات ہم پر ہیں، چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں محبت کرنا چاہیے. اور اس محبت کی دلیل یہ ہے، اس محبت کی دلیل یہ ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمیں دیں اس کو ہم لے لیں خوشی سے. ماں اتاکم رسول، جو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشی سے ہم لے لیں، اور جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں کہ رک جاؤ منع کریں تو ہم اس چیز سے رک جائیں. یہی محبت کی علامت ہے، یہی محبت کی نشانی ہے. لیکن محبت کا غلط مفہوم ہم نے لیا، اور غلط مفہوم لے کر آج بہت سارے ہمارے مسلم بھائی مدینہ جاتے ہیں، دور دراز کا سفر کرتے ہیں، ان کی نیت ہوتی ہے کہ ہم مدینہ جائیں گے اس دربار سے ہماری جھولی جو ہے خالی نہیں آئے گی. ہم وہاں جا کر 40 دن کا چلا لگاتے ہیں، جو بھی ہے نیت کیا ہوتی ہے؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنا نہیں ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنی زندگیوں کہ اپنی زندگی میں اتارنا نہیں ہوتا ہے، بلکہ یہ ہوتا ہے کہ ہم وہاں اتنی نمازیں پڑھیں گے، اتنے دن رہیں گے، تو ہماری پوری خواہشات جو ہے، ہماری پوری امیدیں اور ہماری پوری امنگیں جو ہے وہاں پوری ہو جائیں گی. امنگوں کو پوری کرنے والی ذات کون ہے؟ امیدوں کو پوری کرنے والی ذات کون ہے؟ دعاؤں کو قبول کرنے والی ذات کون ہے؟ اولاد کو دینے والی ذات کون ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اولاد سے نوازنے والا اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہے. نوح علیہ السلام کا اولاد سے نوازنے والے اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہے. ابراہیم علیہ السلام کو اللہ سے اولاد سے نوازنے والے اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہے. تو ہمیں اولاد کس سے مانگنی ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے مانگنی ہے. دعا کس سے مانگنی ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے مانگنی ہے، نہ کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے. اور یہ تعلیم کس نے دی؟ ہم تو نہیں دے رہے ہیں، یہ تعلیم خود نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دی، اور اللہ نے یہی تعلیم دینے کے لیے کہا. چنانچہ سورہ بقرہ میں اللہ نے فرمایا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِي فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. میرے بندے، اے رسول، اگر تمہارے پاس آ کر میرے تعلق سے تمہیں پوچھتے ہیں، میرے بندے میرے تعلق سے تمہارے پاس آ کر سوال کرتے ہیں، تو ان کو بتا دو کہ میں ان کے بالکل قریب ہوں. فإنی قریب، کتنا قریب ہوں؟ ہماری سب سے زیادہ قریب جو چیز ہے وہ ہماری شہرت ہے، اس سے بھی زیادہ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، اس شہرت سے بھی زیادہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمارے قریب ہے. اگر آپ اللہ سے نہیں بھی مانگ رہے ہیں، آپ کا دل کا رونا اللہ جانتے ہیں، آپ کے دل کا ہنسنا اللہ سبحانہ وتعالیٰ جانتے ہیں، کیونکہ آنکھوں سے جو آنسو بہتے ہیں یہ آنسو
خوشی کی بھی ہو سکتے ہیں، یہ آنسو غم کے بھی ہو سکتے ہیں. ہو سکتا ہے سامنے والے کو اس کا اندازہ نہ ہو کہ میں غم سے رو رہا ہوں یا جو ہے خوشی سے رہا ہوں، لیکن یہ آنسو دینے والی ذات اللہ سبحانہ وتعالی یہ جانتی ہے کہ میرے دل میں کیا ہے، خوشی کے آنسو ہے غم کے آنسو ہے. کیونکہ ہمیں ہنسانے والی ذات اللہ سبحانہ وتعالی کی، ہمیں رلانے والی ذات بھی کس کی ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی کی ہے. چنانچہ اللہ فرماتے ہیں کہ اگر میرے بندے میرے تعلق سے تم سے سوال کریں تو ان کو بتا دینا کہ میں بالکل ان کے قریب ہوں، کسی واسطے کی ضرورت ہے نہ فرشتے کے واسطے کی ضرورت ہے، نہ ہی نبی مرسل کے واسطے کی ضرورت ہے، نہ ہی پیر و مرشد کے واسطے کی ضرورت ہے. جو بھی مانگنا ہے اللہ سبحانہ وتعالی کے دربار میں آپ ہاتھ اٹھائیں اور اللہ سبحانہ وتعالی سے سوال کریں، اللہ سبحانہ وتعالی ضرور انشاءاللہ دیں گے. تو یہاں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر اللہ نے کس لیے بھیجا بھائی؟ اگر ضروریات پوری کرنے کے لیے اللہ نے نہیں بھیجا ہے، ٹھیک ہے، منتیں پوری کرنے کے لیے اللہ نے نہیں بھیجا ہے، اولاد کو عطا کرنے کے لیے اللہ نے نہیں بھیجا ہے، پھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ نے کیوں بھیجا؟ یہ بھی سوال کر سکتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی اس کا جواب دیتے ہیں، هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین. وہی ذات ہے جو امیوں میں انہی میں سے ایک رسول کو مبعوث فرمایا جو اللہ کی آیات کو تلاوت کر کے انہیں سناتا ہے. یعنی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد کیا ہے؟ اللہ کی آیات کو ہمیں سنانا اور ان آیات کے ذریعے ہمیں تعلیم دینا اور اس تعلیم کے ذریعے ہمارے نفسوں کا تزکیہ کرنا اور اس تزکیے کے ذریعے ہماری دنیا و آخرت کو سنوارنا. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت کا مقصد یہ ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس لیے بھیجا، اور کس لیے بھیجا؟ اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں، یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو گواہ بنا کر بھیجا ہے، ہے کہ نہیں؟ گواہ بنا کر بھیجا ہے. کیوں؟ کس پر گواہ؟ ہمارے اعمال پر کون گواہ رہیں گے؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم گواہ رہیں گے. ہمارا عمل سنت سے اگر میل کھاتا ہوگا تبھی وہ قبول ہوگا، اگر سنت سے میل نہیں کھاتا تو وہ عمل ہرگز قبول نہیں ہوگا. تو اللہ نے گواہ بنا کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا، خوشخبری دینے والا بنا کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا، ڈرانے والا بنا کر اللہ سبحانہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا، اور دین کی طرف دعوت دینے والا بنا کر اللہ سبحانہ وتعالی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا، اور چمکنے والا سورج بنا کر اللہ سبحانہ وتعالی نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو ہماری طرف بھیجا. چنانچہ معزز سامعین، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم یہی کہتے رہے، قل هذه سبیلی عدو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعانی وسبحان اللہ وما انا من المشرکین، کہ میں لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتا ہوں، اللہ کی طرف دعوت دیتا ہوں. تو بعثت کا جو مقصد کیا ہے؟ دعوت ہے. بعثت کا مقصد کیا ہے؟ اصلاح ہے. بعثت کا مقصد کیا ہے؟ ہماری رہنمائی ہے. بعثت کا مقصد کیا ہے؟ دنیا و آخرت میں ہماری سرخروئی ہے، ہماری سر بلندی ہے. چنانچہ معاذ السامعین، ہمیں چاہیے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمیں جو ہے ہر وقت ان کی سنتوں کا ہمیں پاس کو لحاظ رکھنا چاہیے. اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن میں فرمایا، ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، یعنی اگر تم اللہ کی مدد کرو گے، مطلب اللہ کے احکام کی پابندی تم کرو گے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرو گے، ینصرکم، اللہ سبحانہ وتعالی تمہاری مدد کریں گے اور تمہارے قدموں کو ثبات ختمی اللہ سبحانہ وتعالی عطا فرمائیں گے. چنانچہ معزز سامعین، یہ مہینہ ربیع الاول کا مہینہ ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی ہے. تو ہمیں چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ آپ کی سنتوں کو اپنانے کی کوشش کریں، اور وہ جو دعائیں ہیں موقع محل کے حساب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھائی ہے، ان دعاؤں کو یاد کرنے کی کوشش کریں، اور ساتھ میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے دعا کی درخواست کی ہے اور کہا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی سے میرے لیے تم وسیلہ مانگو، اللہ سبحانہ وتعالی سے میرے لیے تم وسیلہ مانگو. اور وسیلہ کیا ہے؟ یہ جنت کا سب سے اونچا مقام ہے، سب سے اونچا مقام ہے جو صرف اور صرف نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی دیا جائے گا. اور ساتھ میں آخری جو درخواست ہے وہ یہ کہ ہمیں چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ جتنا ہو سکتا ہے اگر ہمارے اذکار میں سے ہم پاؤ حصہ اس کے لیے الاٹ کر سکتے ہیں تو پاؤ حصہ، آدھا حصہ الاٹ کر سکتے ہیں آدھا حصہ،
اگر آپ 75% اگر ذکر وہی کرنا چاہتے ہیں ٹھیک ہے، اگر 100% بھی اگر درود پر ہی آپ جو ہے اپنے ذکر کو آپ مشتمل بنا لے رہے ہیں تب بھی جو ہے یہ قبول ہے. چنانچہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ درود بھیجنے کی کوشش ہماری ہونی چاہیے، اور درود بھیجتے وقت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت مندی ہونی چاہیے. ایسا نہیں کہ چلو بھائی درود میں پڑھ رہا ہوں مجھے 30-30 جو ہے چیزیں جو ہے مل جا رہی ہیں، یہ اس لالچ میں ہمیں نہیں کرنا ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ تو ملے گا ہی، لیکن اصل چیز کیا ہے؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے ہماری عقیدت مندی ہے. چنانچہ کل ہی تقریر میں مولانا فرمایا، ہمارے محفوظ رحمان فرما رہے تھے جس کا ذکر کرنا مناسب میں سمجھتا ہوں. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا تھا مدینے جانے کے بعد کہ مجھے اچھی طرح یاد ہے وہ پتھر جو مکہ میں مجھے نبوت سے پہلے بھی سلام کیا کرتا تھا، دوسری روایت کے مطابق نبوت کے بعد سلام کیا کرتا تھا. یعنی سلام کرنے والے پتھر کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتنے زمانے کے بعد یاد رکھے ہیں، تو سلام و درود بھیجنے والے ہم کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھول جائیں گے؟ ہرگز نہیں نا. تو ہمیں چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ درود بھیجیں، کیونکہ اس درود کو پہنچانے کے لیے اہتمام دیکھیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا، ایک جماعت فرشتوں کی اللہ نے رکھی ہے، ان کا کام ہی کیا ہے؟ امت کے درود کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچانا، ان کا کام ہی وہی ہے. تو اتنا بڑا انتظام اللہ نے کیا اور حکم بھی دیا ہے کہ درود بھیجے، تو ہمیں چاہیے کہ اللہ کے رسول کی محبت میں جہاں ہم ان کے سنتوں پر عمل کریں وہیں زیادہ سے زیادہ درود ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر بھیجتے رہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ جو بھی باتیں کہی اور سنی گئی ہیں اس پر عمل کرنے کی توفیق ہمیں عطا فرمائے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ سنت کا ہمیں پابند بنائے، ہر طرح کی بدعت سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے. آمین. وجزاکم اللہ خیرا واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. یہ جو موقع آپ نے دیا آپ سبھی کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. دعا کریں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کل ہم سب کو جو ہے اس کی جنتوں میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت جو ہے نصیب فرمائے. آمین.